अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तैयब हनीफ। दोस्तों, स्पेशल सीटें मुस्लिम लीग नून हजम कर लेगी। मरियम नवाज की हुकूमत ये सीटें हजम कर लेगी। ऐसा मुमकिन ना पहले था और ना अभी मुमकिन है। पेशावर हाई कोर्ट में भी इसके ऊपर ज़बरदस्त जो फैसला है वो आना है, लेकिन लाहौर हाई कोर्ट ने भी मरियम हुकूमत से जवाब भी तलब कर लिया है। और बड़ी दिलचस्प सूरत हाल इस वक्त पंजाब में भी पैदा हो चुकी है। 23 ऐसी सीटें हैं जिनके ऊपर अगेन दोबारा जो है वो इलेक्शन करवाने का फैसला किया गया है। इसकी डेट भी अब सामने आ चुकी है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए उससे भी बड़ी खुशखबरी ये है कि अब ट्विटर को बंद करने वाला पकड़ा गया है और दो जो हाई कोर्ट्स हैं वो इस केस की समाअत भी कर रही हैं और तौहीन अदालत जो है उसका नोटिस भी मिल चुका है। इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से सिंध, लाहौर, इस्लामाबाद और पेशावर हाई कोर्ट्स, मतलब 4 जो हाई कोर्ट्स हैं वहां से ज़बरदस्त खबरें हैं जो आपके साथ हम इस वीडियो में शेयर करेंगे और आपको बताएंगे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पाकिस्तानियों के हक के ऊपर डाका डालने की जो एक कोशिश की गई थी वो अब कैसे नाकाम हो चुकी है और अब इसका सारा जो नज़ला है वो मरियम हुकूमत के ऊपर कैसे पड़ रहा है। एक एक चीज़ को डिस्कस करते हैं। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। जो लोग हमें फेसबुक के ऊपर देखते हैं वो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। आज एक इमरान खान साहब की स्टेटमेंट आई और बड़ी अलार्मिंग स्टेटमेंट है और इससे पहले भी इमरान खान साहब ने जितनी प्रेडिक्शंस की हैं वो सच साबित हुई हैं। और खान साहब ने अब ये कहा है कि अगर चीज़ों को सही तरीके से लेकर नहीं चला गया तो पाकिस्तान में श्रीलंका जैसे सिचुएशन पैदा हो सकती है। श्रीलंका में क्या हुआ था मैंने पिछली वीडियो में पूरी डिटेल के साथ आपको बताया था कि श्रीलंका जैसे अल्लाह ना करे सिचुएशन पाकिस्तान में पैदा हो और अगर ऐसा हुआ तो फिर किसी के हाथ कुछ भी नहीं आएगा और अवाम हुक्मरानों को जो इक़्तिदार के ऐवान है गले से पकड़कर बाहर निकालेगी। अब सारी की सारी जो कौम है उसको उम्मीद है अदालतों से और अदालत ने लाहौर हाई कोर्ट ने आज सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की जो एप्लीकेशन थी, जो पिटीशन थी, उसके ऊपर समाअत की मामला है स्पेशल सीटों का, मखसूस नशिस्तों का, जिसके ऊपर आइन का आर्टिकल 51 बड़ी क्लैरिटी के साथ और सूबाई जो नशिस्तें हैं उसके लिए आर्टिकल 104 और 106 जो है वो बड़ा क्लैरिटी के साथ कहता है कि जो जमात सीटें जीतेगी उसी तनासब से उनको सीटें मिलेगी। लेकिन नो डाउट के पीटीआई का ये क्लेम है कि इलेक्शन कमीशन ने डाका डाला है उनके हक के ऊपर और उनकी सीटें दूसरी जो सियासी जमातें हैं उनमें बांट दी हैं। और अब इस केस की समाअत पंजाब हाई कोर्ट में लाहौर हाई कोर्ट में हुई है और पंजाब हुकूमत की तरफ से एडवोकेट जनरल पंजाब अदालत में पेश हुए और उनसे अदालत ने जब ये पूछा कि आपने ये जो सीटें बांटी हैं या सीटें जो हलफ उठाया है इसके ऊपर आप जवाब तलब करें, लेकिन उस वक्त उनके पास इसके ऊपर कोई जवाब नहीं था। उन्होंने मोहलत मांगी और वक्त मांगा कि जवाब दाखिल करवाने के लिए वक्त दिया जाए। मखसूस नशिस्तों पर यह अदालत में बताया गया कि कुछ जो अरकान हैं उन्होंने हलफ उठा लिया है, बाकी नशिस्तों की हद तक हम जवाब जो है वो फाइल कर देंगे। इलेक्शन एक्ट के मुताबिक जीतने वाले उम्मीदवारों के हिसाब से मखसूस नशिस्तें सियासी जमातों को मिलती हैं। इलेक्शन कमिश्नर ना तो ट्रिब्यूनल है और ना अदालत है। इसने ये मखसूस नशिस्तें किस तरीके से दूसरी सियासी जमातों को दी, इसके ऊपर मरियम हुकूमत जो है अब उसको जवाब भी जमा करवाना है और ये बताना है कि उन्होंने एक हाई कोर्ट के ऑर्डर के बावजूद क्यों जो है ये हलफ उठाया और इन लोगों ने सदारती इलेक्शन में भी वोट किया और प्रोविंशियल असम्बली की ऑलरेडी जो है वो इलेक्शंस हो चुका था, उसके ऊपर तो शायद इसका कोई इम्पैक्ट ना पड़े, लेकिन
یہ پاکستان کے صدارتی جو الیکشنز ہیں اس کے اوپر اثر انداز ہو سکتا ہے۔ قومی اور صوبائی اسمبلیوں کی 23 جو نشستیں ہیں ان کے اوپر اب الیکشن کروانے کا فیصلہ کیا گیا ہے، اور یہ ضمنی الیکشن ہوگا، اور اس کا شیڈول جو ہے وہ بھی جاری کر دیا گیا ہے۔ 21 اپریل کو اس کے اوپر پولنگ ہوگی، 18 مارچ تک کاغذات نامزدگی جمع کروائے جائیں گے، اور 30 مارچ تک انتخابی نشان الاٹ کیے جائیں گے۔ اور اس کے بعد جو اس سے بھی بڑا ایک کیس ہے وہ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ اصل میں پاکستان میں سوشل میڈیا پلیٹ فارم ٹویٹر اور سابق جو ایکس ہے اس کے اوپر پابندی ہے، اور یہ پابندی کس نے لگائی ہے، اور یہ بات آپ اپنے مائنڈ میں رکھ لیں کہ سم ٹائمز کچھ جو بیوروکریسی کے لوگ ہیں، سرکاری آفیسرز ہیں، وہ کسی کے پریشر میں آ کر کوئی کام کر دیتے ہیں، لیکن جب عدالت میں پیش ہو کر ان کو جواب داخل کروانا پڑتا ہے تو پھر ان کو بڑی شرمندگی کا سامنا بھی کرنا پڑتا ہے، اور بعض اوقات ان کو توہین عدالت جو ہے اس کا بھی سامنا کرنا پڑتا ہے، کیونکہ جو لوگ پیچھے بیٹھ کر اختیارات جن کے پاس ہوتے ہیں لیکن اقتدار نہیں ہوتا، وہ جن لوگوں کے پاس اقتدار ہے اس کو یوز کرتے ہیں، اور ان کا نام کبھی بھی نہیں آتا، اور ان کی شفٹ بھی ہو جاتی ہے، اور وہ نظر بھی نہیں آتے، وہ غلط ناموں کے ساتھ، غلط نمبر پلیٹوں کے ساتھ وہ آپریٹ کر رہے ہوتے ہیں، اور اپنے مقاصد جو ہیں وہ حاصل کر لیتے ہیں، اور اس کے بعد جو بیوروکریسی بیچاری ہے اس کو عدالتوں کے چکر بھی لگانا پڑتے ہیں، اور عدالتوں میں توہین عدالت کا سامنا بھی کرنا پڑتا ہے۔ بابر ستار کی عدالت نے اسلام آباد ہائی کورٹ جو ہے انہوں نے ڈپٹی کمشنر اسلام آباد، آئی جی پولیس، اور ایون اب جو سپریڈنٹ جیل ہیں ان کے اوپر بھی توہین عدالت جو ہے وہ لگ چکی ہے، اور ان کو جرمانہ بھی ہو چکا ہے۔ یہ سب جو پیچھے بیٹھ کر سسٹم کو ہینڈل کرنے کی کوشش کرتے ہیں ان کی وجہ سے ہوتا ہے، اور اس لیے عمران خان صاحب یہ کہتے ہیں کہ اداروں کی جو ساکھ ہے اس کو مکمل طور کے اوپر تباہ کر دیا گیا ہے پچھلے 2 سالوں میں۔ اور اب چونکہ سوشل میڈیا پر جو پابندی لگی ہوئی ہے اور سوشل میڈیا پلیٹ فارمز بند ہوئے ہیں، اس کے اوپر سندھ ہائی کورٹ نے ایک نوٹس جاری کیا تھا توہین عدالت کا، کیونکہ جواب جو ہے وہ وہاں پر جمع نہیں کیا۔ اب اسی کیس کو ٹیک اپ کیا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ نے، اور اسلام آباد ہائی کورٹ بھی یہی کہہ رہی ہے کہ سوشل میڈیا پلیٹ فارم بند ہوا ہے، کس نے یہ بند کیا ہے؟ اور پی ٹی اے کے آفیسرز بیچارے وہاں پر عدالت میں آتے ہیں اور ان کو خود نہیں پتا، ان بیچاروں کو خود نہیں پتا کہ یہ کہاں سے بند ہوا ہے اور کس نے بند کیا ہے، کس کے کہنے پہ بند ہوا ہے۔ اور ڈیفینیٹلی وہ تو مقدس گائے ہیں جنہوں جو بند کرواتے ہیں، سب کو پتا ہے، لیکن اس کے باوجود نہ تو عدالتوں میں ان کا کوئی نام لیتا ہے اور نہ ان کے خلاف کوئی ایکشن ہوتا ہے۔ اور یہی چیز پاکستان کی جو تنزلی کی وجہ بن رہی ہے، اور پاکستان میں آج جو عدم استحکام ہے، انسٹیبلٹی ہے، افراتفری ہے، اگر اس کو ایک سنگل سنٹنس میں لکھ کر بتایا جائے تو اس کا صرف ایک جواب بنتا ہے، وہ لوگ جن کے پاس اقتدار ہے لیکن اختیار جن کے پاس ہے، یہ سب انہی کی وجہ سے ہوتا ہے جب وہ اپنی مرضی کے فیصلے آئین اور قانون کو ردی کی ٹوکری میں ڈال کر کرتے ہیں اور اس کے نتائج حاصل کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اور 76 سالوں سے یہی سب کچھ ہو رہا ہے اس ملک میں، لیکن نہ وہ باز آ رہے ہیں، اور اللہ نہ کرے شاید ان کے کیا عزائم ہیں کہ وہ اس ملک کے ساتھ کیا کرنا چاہتے ہیں۔ 76 سال کم ہیں جو آپ نے تجربات کیے، آپ نے آئین کو روندا، آپ نے براہ راست کبھی حکومت کی تو کبھی آپ نے چھپ کر حکومت کی، ان سب کا نتیجہ ہمارے سامنے ہے کہ 76 سال گزرنے کے بعد انڈیا کہاں پہنچ گیا، آپ کہاں پہنچ گئے۔ اور اب بھی اگر آپ اپنے جو تجربات ہیں ان سے باز نہیں آئے تو پھر اللہ ہی حافظ ہے اس پاکستان کا۔ اور مجھے لگتا نہیں ہے کہ یہ تجربات سے انہوں نے کچھ سیکھا ہوگا، اگر سیکھا ہوتا تو پھر کم از کم ایسا ہرگز نہ ہوتا جو آج پاکستان میں ہو رہا ہے۔ آپ بھی اس کے اوپر کامنٹ باکس میں جا کر لکھیے گا۔ اللہ حافظ۔